बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माय यूट्यूब फैमिली मेम्बर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं बात करने वाली हूँ खजूर के फ़ायदे के बारे में। इससे पहले कि मैं वीडियो में आगे बढ़ूँ, जल्दी से मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, मेहरबानी होगी। तो बढ़ते हैं आज के मौजू की तरफ। वो है खजूर। खजूर को अगर दुनिया का सबसे सेहतमंद फल कहा जाए तो ये बेजा नहीं होगा, क्योंकि ये फल ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है और इसके अलावा खजूर को खुशक मेवा भी कहा जाता है। खजूर का जायका मीठा और दिलकश होता है और इसमें कैलोरीज़ की मिकदार जो है वो दूसरे खुश्क मेवा जात की निस्बत बहुत ज़्यादा होती है। खजूर को मुतअद्दिद अक़साम में तकसीम किया जाता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि इनमें से हर जो किस्म है वो ग़िज़ाइयत से भरपूर होती है। खजूर में पाए जाने वाले ग़िज़ाई अज्जा फाइबर, पोटाशियम, मैग्नीशियम, मैंगनीज़, कॉपर, विटामिन B6, प्रोटीन और आयरन है। खजूर के हैरत अंगेज़ फ़ायदे हैं। अगर आप सुने या देखें और अगर आप इसका इस्तेमाल करें तो आप हैरत अंगेज़ इससे फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। इनमें सबसे पहले जो है वो क़ुव्वत मुदाफ़त में इजाफ़ा है। दमे की जो अलामात हैं उनमें भी इससे कमी आती है। पेट को भरे रखने में भी ये बहुत मुफीद है। मीठा खाने की जो ख्वाहिश है वो भी इससे कम हो जाती है। दिल की सेहत के लिए भी ये बहुत बेहतर है। एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। कब्ज़ से भी इससे निजात हासिल की जा सकती है। आँखों के जो अमराज हैं उनमें भी खजूर के इस्तेमाल से हम कमी कर सकते हैं। हड्डियों की सेहत के लिए भी ये बहुत बेहतर है। ख़ास तौर पर बच्चों को ये देना बहुत ही ज़रूरी है। मर्दाना ताकत में भी इससे इजाफ़ा होता है और असाबी निज़ाम में भी ये बेहतरी लाती है और ख़ास तौर पर स्किन यानी जिल्द की जो सेहत है उसके लिए ये बहुत बेहतर है। जोड़ों की दर्द में भी इससे कमी आती है। डिप्रेशन और जो ज़हनी दबाव है उससे भी इसके साथ कमी लाई जा सकती है। इसके इस्तेमाल करने से जो कैंसर के ख़तरात हैं वो बहुत हद तक कम हो जाते हैं। खजूर को बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करने से हम इससे बहुत सारे तिब्बी फ़ायदे जो हैं हासिल कर सकते हैं। खजूर में पाए जाने वाले मुख्तलिफ़ ग़िज़ाई अज्जा की वजह से मुदाफ़ाती जो निज़ाम है वो मजबूती में इजाफ़ा होता है। इसके साथ साथ खजूरों में फेनोलिक मरकबात, कैरोटीन्स और विटामिन्स भी वाफर मिकदार में पाए जाते हैं, जो हमारा जो मुदाफ़ती निज़ाम है उसको मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा करते हैं। दमे की जो अलामात में कमी लाई जा सकती है वो आम तौर पर ज़्यादातर लोगों को सर्दियों में जो दमा की शिकायत हैं या अलामात हैं उनका ज़्यादा मसला होता है और उनका ज़्यादा सामना करना पड़ता है, जबकि कुछ अफराद सारा साल इस बीमारी का शिकार रहते हैं। खजूर को अगर वो दमे के जो मरीज़ हैं बाकायदगी के साथ इस्तेमाल करने से उनका जो सांस है वो बेहतर हो सकता है और दीगर जो एलर्जीज़ हैं उनमें भी इससे अफाका मिल सकता है। दमे की अलामात और सांस की जो एलर्जियों से छुटकारा पाने के लिए हर रोज़ सुबह शाम खजूर का लाजमी इस्तेमाल करना चाहिए। ये पेट भरे रखने के लिए भी बहुत मुफीद है। इस फल में ग़िज़ाई फ़ाइबर काफ़ी मिकदार में पाया जाता है, जिसकी वजह से ज़्यादा देर तक पेट भरे रहने का एहसास रहता है। यानी जो लोग मोटापे का शिकार है और उन्हें बार बार भूख लगती है, अगर वो खजूर को खा ले तो उनकी जो भूख की जो शिद्दत है वो कम हो सकती है। खजूरें खाने के बाद अगर पानी पी लिया जाए तो बहुत देर तक हमें भूख ही नहीं लगती, क्योंकि पानी और खजूर भूख को बहुत हद तक कम करते हैं। खजूरें खाने से जो मीठा खाने की ख्वाहिश है वो उसमें भी कमी आती है, जबकि सेहत हर मुफीद असरात जो है वो इससे ज़ाहिर होते हैं। दिल की सेहत के लिए भी खजूर को मुतवाज़न मिकदार में पोटाशियम हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया समझा जाता है। पोटाशियम एक नहायत ही ज़रूरी मिनरल है जो जिस्म में इलेक्ट्रोलाइट्स की जो तवाज़न है उसको बरकरार रखने के लिए बहुत मुफीद समझा जाता है। इसके साथ साथ पोटाशियम ब्लड प्रेशर, नब्ज़
اور اعصابی نظام کو بہتر بنانے میں بھی یہ بہت حد تک مدد فراہم کرتی ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق پوٹاشیم سے بھرپور جو غذائیں ہیں، بلڈ پریشر کی جو سطح ہے اس میں کمی لائی جا سکتی ہے، جس کی وجہ سے جو ہارٹ اٹیک اور فالج کے جو خطرات ہیں وہ بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ اینٹی آکسیڈنٹ جو بیماریوں کے خلاف لڑنے میں بہت اہم کردار ادا کرتے ہیں، جبکہ کھجور اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتی ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹ جسم کو فری ریڈیکلز کے نقصانات سے بھی بچاتے ہیں، جس کی وجہ سے جو بیماریوں کے خطرات ہیں وہ بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ کھجوروں میں کیروٹینائڈز اور فلاوونائڈز اور فینولک جو ایسڈ ہیں، اس جیسے اینٹی آکسیڈنٹ پائے جاتے ہیں جو دل کی صحت کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ جو ذیابیطس کے جو مریض ہیں یعنی شوگر کے اور جسم میں جو ہونے والی قدرتی سوزش کے جو خطرات ہیں ان کو بھی کم کرتے ہیں۔ طبی ماہرین کے مطابق ہر روز انسان کو 20 سے 30 گرام تک فائبر ضرور استعمال کرنا چاہیے۔ کھجوریں چونکہ غذائی فائبر سے بھرپور ہوتی ہیں، اس لیے ان کو باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ کچھ طبی تحقیقات سے یہ ثابت ہوئی ہے کہ خوراک میں غذائی فائبر کی مقدار بڑھانے سے آنتوں کی جو صحت ہے اس میں بہتری آتی ہے اور جو قبض کا خطرہ ہے وہ بہت حد تک کم ہو جاتا ہے۔ عمر بڑھنے کی وجہ سے آنکھوں کے جو امراض ہیں ان کے بھی خطرات بڑھ جاتے ہیں، جبکہ کھجور میں ایسے مرکبات پائے جاتے ہیں جو ان خطرات کو کم کرنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ کھجور میں ایسے کیروٹینز پائے جاتے ہیں جو اینٹی آکسیڈنٹ کے طور پر کام کرتے ہوئے آنکھوں کے جو پٹھوں کی تنزلی ہے اور موتیا جیسی بیماریوں سے بچاتے ہیں۔ ہڈیوں کی صحت کی جو بہتری ہے وہ بھی اس سے ممکن ہے۔ کھجوریں سیلینیم، کاپر اور میگنیشیم جیسے منرل سے بھرپور ہوتی ہے جو ہڈیوں کی صحت کو برقرار رکھنے میں بہت مفید سمجھے جاتے ہیں، اور جو ہڈیوں کے امراض کے خطرات بھی ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں۔ کھجوروں میں وٹامن کے بھی پایا جاتا ہے جو ہڈیوں کو میٹابولائز کرنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ جو لوگ ہڈیوں کے بربرے پن کا شکار ہوں ان میں ہڈی ٹوٹنے کے خطرات بہت حد تک بڑھ جاتے ہیں۔ ایسے افراد کے لیے کھجوریں ہڈیوں کو مضبوط بنانے کا بہترین ذریعہ ثابت ہو سکتی ہیں۔ وٹامن بی کی متوازن مقدار حاصل کی جا سکتی ہے۔ وٹامن بی پروٹینز، چکنائی اور کاربوہائیڈریٹس کو میٹابولائز کرنے میں نہایت اہم کردار ادا کرتے ہیں، جس کی وجہ سے جسم کو توانائی حاصل ہوتی ہے۔ جسمانی کمزوری لاحق ہونے کی صورت میں کمزوری، تھکاوٹ اور توجہ مرکوز کرنے میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ متوازن مقدار میں جسم کو توانائی فراہم کرنے کی وجہ سے کھجوریں جسمانی کمزوری لاحق نہیں ہونے دیتی۔ جسمانی توانائی برقرار رہنے کی وجہ سے اعصابی نظام میں بھی بہتری آتی ہے۔ وٹامن سی اور ڈی جلد کی صحت کو بہتر بنانے کے لیے نہایت مفید سمجھے جاتے ہیں، جبکہ کھجوریں وٹامن سی اور ڈی سے بھرپور ہوتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کھجوریں اینٹی ایجنگ خصوصیات سے بھی مالا مال ہوتی ہیں جو میلانن کو ایک جگہ جمع ہونے سے روکتی ہیں۔ جوڑوں کے درد میں بھی اس میں کمی آتی ہے۔ زیادہ تر افراد کو سردیوں میں جوڑوں کا درد سامنا کرنا پڑتا ہے، جبکہ کچھ افراد سارا سال اس مسئلے سے شکار رہتے ہیں۔ جوڑوں کے درد سے چھٹکارا پانے کے لیے کھجوروں کا استعمال نہایت مفید ثابت ہوتا ہے۔ کھجوروں میں وٹامن B6 کافی مقدار میں پایا جاتا ہے جو جسم میں ایسی کیمیکلز کی مقدار بڑھاتا ہے جو دماغ کی صحت کو بہتری بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ ہر روز وٹامن B6 متوازن مقدار میں حاصل کرنے سے ڈپریشن کی جو علامات ہیں ان میں کمی آتی ہے۔ کھجوروں کو باقاعدگی کے استعمال کرنے سے ہاضمے کے نظام میں بہتری آتی ہے اور معدے میں نقصان دہ بیکٹیریا کی جو مقدار ہے وہ کم ہوتی ہے، جس سے ان بیکٹیریا کے آنتوں میں داخل ہونے کے خطرات کم ہو جاتے ہیں۔ ایک طبی تحقیق کے مطابق جو لوگ کھجور کو باقاعدگی کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ان کے معدے میں فائدہ مند بیکٹیریا کی تعداد بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے آنتوں کے کینسر کے جو خطرات ہیں وہ بہت حد تک کم ہو جاتے ہیں۔ تو جن بچوں کو بڑوں کو خون کی بھی کمی ہوتی ہے وہ بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پر خواتین اور بچیاں جن میں یہ علامات زیادہ تر پائی جاتی ہیں تو وہ کھجور کے استعمال سے اپنی جو ان کی خون کی کمی ہے اس سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں اور اپنی خون کی کمی کو پورا کر سکتی ہیں۔
تو کیسی لگی میری ویڈیو؟ اگر پسند آئے تو جاتے جاتے ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ سو تھینکس فار واچنگ۔